बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। पिछले चंद घंटों से ज़ाहिर है पाकिस्तान के अंदर जो टॉक ऑफ द टाउन है वो एक प्रेस कॉन्फ्रेंस है, और उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में क्या गुफ्तगू हुई है, उस पर क्या रद्द-ए-अमल आ रहा है, वो बहुत सारी बातें हैं। लेकिन उस प्रेस कॉन्फ्रेंस से अब चूंकि जितने उस प्रेस कॉन्फ्रेंस को घंटे हुए हैं उतने ही अब घंटे 9 मई का दिन शुरू होने में रह गए हैं। तो 9 मई के हवाले से एक तो बड़ी अहम किस्म के अहकामात दे दिए गए हैं तालीमी इदारों को, बाकी इदारों को। मिसाल के तौर के ऊपर पंजाब की अगर बात करें तो पंजाब में जो एजुकेशन की अथॉरिटीज़ हैं, मिसाल के तौर पर डिस्ट्रिक्ट एजुकेशन जो ऑफिसर्स हैं, उनकी जानिब से तालीमी इदारों को कहा गया है कि आप जो असातिज़ा हैं वो बच्चों को 9 मई के हवाले से ब्रीफ करेंगे, और कल का दिन यौम स्याह के तौर पे मनाया जाएगा, और तालीमी इदारों की तकरीबात की जो तस्वीर हैं वो भी मुतल्लिका हुकाम को भिजवाई जाएंगी। और 9 मई की मुनासबत से तमाम सरकारी और जो प्राइवेट इदारे हैं वो इस सिलसिले में कल तकारीब का एहतमाम करेंगे। और इसी तरह का एक मरासला डीसी मुल्तान की तरफ से सामने आया है, जहां पे उन्होंने पुलिस को और दीगर जो महकमे हैं उनको 21 महकमों को 9 मई की तकरीबात मुनक्किद करने का हुक्म दिया है, और कहा है कि शहर की अहम जगहों पर शुहदा को खिराज तहसीन पेश करने के लिए रैलियां निकाली जाएं। दूसरे नंबर के ऊपर अब जो इससे सबसे इर्रेलेवेंट किरदार है वो हुकूमत है। तो हुकूमत ने भी अपने आप को रेलिवेंट बनाने का फैसला किया है कि हम कैसे पीछे रह सकते हैं। चूंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने फैसला किया है, वो कल के दिन न सिर्फ रैलियां निकालेंगे, इमरान खान की तस्वीर उठाएंगे, झंडे उठाएंगे, उनके जिन लोगों की जाने गई उनकी वो तस्वीर उठाएंगे। तो इस सिलसिले में बताया गया जी शहबाज शरीफ ने भी कल के दिन के हवाले से मुतहरिक हो गए हैं। एक तो काबीना का खुसूसी इजलास बुलाने की इत्तलात है, और उसके अलावा कल जो इस्लामाबाद का कन्वेंशन सेंटर है वहाँ पर एक बड़ी तकरीब का एहतमाम किया जाएगा, और पाक फौज के, पुलिस के, सिक्योरिटी इदारों के जो शुहदा हैं उनके ख़ानदान को मदऊ किया जाएगा। और बताया गया है कि इस सिलसिले में जो वज़ीर आज़म है और काबीना है वो शरीक होंगे, और बताया गया है कि इसके अलावा जो सिविल अस्करी क़यादत समेत सिफारतकार भी शरीक होंगे। और इस तकरीब का जो उन्वान रखा गया है बेहुरमती उनको गवारा नहीं, बेहुरमती उनकी गवारा नहीं, होने देना अब दोबारा नहीं। यानी बेहुरमती भी गवारा नहीं है और ये होने भी नहीं देना। और उसके अलावा कल से टीवी के ओवर 9 मई नेवर अगेन के नाम से एक सरकारी जो, या सरकारी कहना चाहिए कि नहीं कहना चाहिए, पर एक कैंपेन भी जो टीवी के ऊपर चलती हुई दिखाई दे रही है। अच्छा, अब उसके बाद एक और अदालतों की खबर मैं आपको देता हूँ। लेकिन आज चूंकि 190 मिलियन पाउंड केस की समाअत अडियाला जेल के अंदर है, तो वहाँ पे सहाफ़ी भी जाते हैं। अगर आज सहाफ़ियों को जाने दिया गया तो कल की जो प्रेस कॉन्फ्रेंस है उसके ऊपर तवक्को ये है कि आज इमरान खान भी मुमकिन तौर पे गुफ्तगू करेंगे, और उनका रद्द-ए-अमल भी इम्पोर्टेंट होगा कि वो इसके ऊपर क्या बात करते हैं। और चूँकि इमरान खान के ऊपर जेल में अब पाबंदी लगाई गई है कि आप बात नहीं कर सकते, फिर मीडिया को पाबंद किया गया है कि इमरान खान अगर बात करें भी तो उस बात को आप रिपोर्ट नहीं करेंगे। तो इमरान खान ने सलमान अकरम राजा साहब के तवस्सुत से इस मामले को इस्लामाबाद हाई कोर्ट में चैलेंज कर दिया था। तो अब जो अडियाला जेल वाला मामला है उसको आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में इस दरखास्त दायर के ऊपर चूंकि एतराज़ात लगे हुए हैं, तो 12:30 बजे इस केस की समाअत जो है वो होनी है, और उसके ऊपर देखते हैं कि अदालत क्या करती है। अच्छा, अब ये भी हो गया जहाँ पे हुकूमत सब कुछ करेगी और हुकूमत अपना बयानिया देगी। लेकिन अब ज़ाहिर है कि तहरीक इंसाफ भी कह रही है कि हम रैलियाँ जल्द से जुलूस निकालेंगे, लेकिन इस्लामाबाद की पुलिस ऑलरेडी कह रही है जनाब कि 9 मई को बगैर इजाज़त रैली निकालने की इजाज़त नहीं दी जाएगी। तो दफ़ा 144 का निफाज है। तो जो मामूल में हम चीज़ें देखते हैं शायद कल भी वही होंगी कि तहरीक इंसाफ के ख़िलाफ़ अगर आप रैली निकालना चाहते हैं तो फिर तो बिल्कुल इजाज़त होगी। लेकिन अगर आप ये तसव्वुर कर रहे हैं कि आप तहरीक इंसाफ वाले हैं और आप रैली निकालना चाहते हैं तो कल शायद चीज़ें आपके लिए उस तरह से आपके हक में आपको दिखाई ना दें। और 9 मई को लेके ही आज जो पीपल्स डेमोक्रेटिक अलायंस हैं और वुकला हैं उन्होंने भी जिना हाउस का दौरा किया है, और उसके बाद जो सहाफ़ी हैं उनका भी एक विजिट किया है जिना हाउस का। तो वो कह रहे थे जी 9 मई को 1 साल गुजर चुका है, लेकिन शर्म का मकाम है कि हम अभी तक जिम्मेदारों को कैफरे किरदार तक नहीं पहुंचा सके। हुकूमत और अदलिया से अपील है, खुदारा पाकिस्तान के वकार और इज्जत की खातिर जो लोग मुलव्विस थे उन्हें जल्द सख्त सजा दी जाए।
اب یہ تو معاملہ ہو گیا اس کا، اور چونکہ کل اس پریس کانفرنس میں یہ کہا گیا تھا کہ اس کے لیے انتشاری ٹولے کا لفظ استعمال کیا گیا تھا کہ وہ معافی مانگے کہ وہ اس قسم کی سیاست نہیں کریں گے، توبہ کریں، تو اس کے بعد اگلے معاملات کو دیکھا جائے گا، ادروائز تو کوئی بات نہیں ہو سکتی۔ لیکن اسد کیسر صاحب جو ہیں انہوں نے کہانی ہی ختم کر دی۔ ایک تو پاکستان تحریک انصاف کا جو آفیشیل ٹویٹر ہینڈل ہے وہ کل سے جس طرح سے جواب دے رہا ہے، جس طرح سے رد عمل دے رہا ہے، وہ بالکل ان ایکسپیکٹڈ اور بہت ہی غیر معمولی قسم کا ہے۔ اس کے بعد اسد کیسر صاحب جو سابق سپیکر بھی ہیں قومی اسمبلی کے، وہ بیٹھے ہوئے تھے مہر بخاری کے شو کے اندر، چونکہ رات کو یہ بھی اطلاعات تھیں کہ کاشف عباسی کا شو جو ہے وہ آفر گیا 8:42 کے بعد وہ واپس نہیں آیا، اور جب انہوں نے بریک بھی لی تو بریک بھی انہوں نے خود سے نہیں لی، فورسڈ بریک معلوم ہوتی ہے وہ، اور اگر آپ کہیں گے کہ کوئی ٹیکنیکل ایشو ہوا ہے تو باقی معاملات کے اوپر تو ٹیکنیکل ایشو نہیں ہوا، 8:42 سے 9 بجے کے درمیان ہی ہونا تھا، یہ بات سمجھ سے بالاتر ہے۔ تو مہر بخاری کے شو میں بیٹھ کے اسد کیسر نے 2 ٹوک اعلان میں وہ جذباتی بھی ذرا دکھائی دے رہے تھے، تو چونکہ کہا گیا ہے کل معافی مانگے، تو جو ان کے الفاظ ہیں میں آپ کے سامنے وہ دہرا دیتا ہوں، اس کو جیو نیوز نے بھی رپورٹ کیا ہے، باقی سب بھی رپورٹ کر رہے ہیں۔ ان کا معافی ہم اپنے باپ سے نہیں مانگتے، کسی اور سے کیا مانگیں گے۔ میرے خیال سے یہ ٹیمپریچر جو ہے وہ ہمیں بڑھتا ہوا ہی دکھائی دے رہا ہے، اور خاص کر کل حکومت کی سطح کے اوپر، میڈیا چینلز کے اوپر بہت کچھ ہوگا، کیونکہ فضل الرحمان صاحب بھی کل پشاور کے اندر میلین مارچ کریں گے۔ اب پشاور میں تو ظاہر ہے تحریک انصاف ان کو نہیں روکے گی، اور وہ بتا بھی رہے تھے حامد میر کے انٹرویو کے اندر کہ مجھے جو تحریک انصاف کا وفد ملنے آیا، انہوں نے بتایا کہ ہم عمران خان کی ہدایت کے اوپر آپ سے ملنے آئے ہیں، تو ان کے مطابق اگر تحریک انصاف سے چیزیں ٹھیک ہو جاتی ہیں تو بہتر ہے، اگر نہیں ہوتی تو پھر ہم ان چیزوں کو لے کے آگے چلتے ہیں۔ اچھا، ایک بات بڑی امپورٹنٹ ہے، اس میں ایک جو ہے وہ آج عدالتوں سے بھی اب چونکہ خبریں آ رہی ہیں، اور کل عدالتوں سے بھی مطالبہ ہوا تھا کہ آپ بھی سزائیں سنائیں ورنہ سوالیہ نشان ہوگا۔ ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن کورٹ اسلام آباد میں عمران خان کی 6 اور بشرا بی بی کی 1 درخواست ضمانت جو قبل از گرفتاری ہے وہ آج بغیر سماعت کے یا بغیر کارروائی کے ملتوی کر دی گئی۔ عمران خان کے اور بشرا بی بی کے جو وکیل خالد یوسف چودھری ہیں وہ پیش ہوئے، لیکن آپ حیران اس بات کے اوپر ہوں گے کہ جج صاحب نہیں تھے، اور یوں یہ درخواست جو ہے اس کے اوپر سماعت نہیں، اور 16 مئی تک ملتوی ہو گئی ہے۔ اس پہ احتشام کیانی صاحب کہہ رہے تھے کہ بڑی عجیب صورتحال ہے کہ اسلام آباد کے ایڈیشنل ڈسٹرکٹ جج طاہر عباس سپرا کی تقریباً 1 ماہ پہلے کچہری سے انسداد دہشت گردی عدالت میں تبادلہ ہونے کی وجہ سے آج تک نیا جج تعینات نہیں ہو سکا، اور عمران خان اور بشرا بی بی کی درخواست ضمانت سمیت اس عدالت میں زیر سماعت تمام مقدمات پر 1 ماہ سے کوئی سماعت ہی نہیں ہو سکی۔ ایک معاملہ۔ دوسرے نمبر کے اوپر جو کہ آج اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر عمران خان اور شاہ محمود قریشی کے جو سائفر کی اپیلیں ہیں اس کے اوپر بھی سماعت ہونی ہے، اور ایف آئی اے کے پروسیکیوٹر جو ہیں وہ دلائل جاری رکھیں گے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ ان کے دلائل آج مکمل ہوتے ہیں یا نہیں ہوتے، یا مزید وہ ابھی سماعتیں لیتے ہیں کہ نہیں لیتے۔ اچھا، ایک اور عدالت سے بڑا اہم معاملہ ہے، چونکہ جب الیکشنز ہو جاتے ہیں تو اس کے بعد الیکشن ٹرائیبونلز قائم کیے جاتے ہیں۔ اب لاہور ہائی کورٹ کے جو چیف جسٹس ہیں انہوں نے الیکشن ٹرائیبونلز کے لیے کچھ نام الیکشن کمیشن کو بھیجے ہیں، لیکن وہ نام ابھی تک نوٹیفائی نہیں ہو پا رہے۔ وہ کیا کہتے ہیں، نوٹیفائی کیسے ہوں گے، کیوں نہیں ہو رہے، اس کی کیا وجہ؟ اس پہ فواد چودھری صاحب کہتے ہیں کہ لاہور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس نے الیکشن ٹرائیبونلز کے لیے جو نام بھیجے ہیں الیکشن کمیشن نوٹیفائی نہیں کر رہا۔ اس کی وجہ سیدھی ہے کہ الیکشن کمیشن کو معلوم ہے انتخابی نتائج قائم نہیں رہ سکیں گے۔ انتخابی دھاندلی کا جو عمل پاکستان میں 2 سال پہلے شروع ہوا تھا ابھی تک جاری ہے، اس کے ساتھ چلیں۔ فواد چودھری صاحب یہ تو کہہ ہی رہے ہیں، یہ سوال بھی ویسے ہوتا ہے کہ الیکشن کمیشن کے الیکشن پروسیس کے اوپر آلریڈی سوالات ہیں، اور آپ نے جس طرح سے تعصب کے ساتھ فیصلے کیے ہیں، پھر جس طرح سے آپ کے فیصلے عدالتوں سے واپس ہو رہے ہیں، باقی تو باقی چھوڑیے، ابھی ریزرو سیٹوں والا فیصلہ جو ہے اس کو بھی آپ مینٹین نہیں کر پائے، تو آپ اس سے بہت بہتر اندازہ لگا سکتے ہیں۔ لیکن فواد چودھری نے اس ٹویٹ کے نیچے جو ہیش ٹیگ استعمال کیا وہ بہت ہی دلچسپ قسم کا ہے، اور وہ دلچسپ قسم کا جو ہے یہ ہے کہ پی ٹی آئی انہوں نے استعمال کیا۔ اس پہ ثاقب بشیر صاحب نے تبصرہ کیا کہ الیکشن ٹرائیبونلز کے لیے لاہور ہائی کورٹ کی جانب سے بھیجے گئے ناموں کے لیے نوٹیفیکیشن الیکشن کمیشن کی جانب سے جاری نہ ہونا حیران کن ہے۔ الیکشن کمیشن کی کریڈیبلٹی پر پہلے ہی ڈھیروں سوالات ہیں، اب الیکشن کمیشن بظاہر مزید حصہ ڈال رہا ہے۔ ان کو شاید فرق بھی نہیں پڑتا، یا ان کا خیال یہ ہے کہ ہمیں کیا فرق پڑتا ہے۔ ذرا ایک اور خبر لے لیجئے کہ سینیٹر فیصل واوڈا، انوار اللہ کاکڑ اور جو محسن نقوی ہیں
وہ جو ہیں انہوں نے نہ وہ حکومتی بینچز کے اوپر بیٹھیں گے نہ اپوزیشن کے بینچز کے اوپر بیٹھیں گے، چونکہ یہ انڈیپینڈنٹ ممبرز ہیں اور انہوں نے نہ ہی اسمبلی سیکریٹریٹ کے بارے میں آگاہ کیا ہے۔ تو میں نے اس کے اوپر کہا کہ نہیں، آپ یہ نہ کہیں کہ محسن نقوی یا فیصل وافڈا یا فلاں فلاں کون بیٹھے گا۔ اصل بات یہ ہے کہ جہاں فیصل وافڈا، محسن نقوی یا انوار اللہ کاکڑ بیٹھ جائیں گے، نون لیگ کے پیپلز پارٹی کے حکومتی ارکان کو وہیں بیٹھنا پڑے گا، اس کے علاوہ کوئی آپشن ہی نہیں ہے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ خدا حافظ۔